Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala Allah nabiyya ba'inda arsalahu Allah bil haqqi bashira wa nadira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليهم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. کلمِ قرآن پہ وک دینے حق دے پیغام دا کی بنسی دربار مجاورے مل بیٹھے ولیاں دے نام دا کی ورسی تے لیڈر تک سی میں جھگڑے آوے چھے لیڈر تک سی میں جھگڑے آوے چھے
इस मजलूम आवाम दा की बनसी हर बंदा गैबेईमानी थे यादो साडे ईमान दा की बनसी हर किस्म दी हमदो सारा तारीफात किबरे आई बड़ाई तनहाई शहनशाही बादशाही अल्लाह वहदहु ला शरीक दी जाते पाक वास्ते दुरुदो सलाम नबी रहमत रहमते दुआलम आके कायनात हबीब किबरिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जात गिरामी ते जिवकार मुअज्जज सामईन व सामियात मुअज्जज उलमाए कराम अल्लाह ताला दी बारगाह दे अंदर इल्तजा है परवरदिगार आलम साडा सारेयां दा अड्डा इस मुकाम ते जमा होना अहबाब दा इहतमामो इंतजाम फरमाना मोहतरम जनाब मियां अतर महमूद साहब मोहतरम जनाब जिशान सुल्तान साहब हाफिज अबू बकर सुल्तान यजदानी साहब भाई कमर शहजाद भट्टी साहब मौलाना मसूद हसन आबे साहब और इस्तेहकाम पाकिस्तान फोरस अल्लाह ताला तमाम अहबाब दिया मेहनतां कोशिशां काविशां अपनी बारगाह के अंदर कबूलो मंजूर फरमाए हजरात माशाल्लाह उलमाए कराम दे नाल स्टेज सजी होए अपने अपने वक्त ते उलमाए कराम अपने अपने अंदाज दे अंदर महफ़िल गुफ्तगु होणगे मैं अपने वक्त दे अंदर तुसा अहबाब दे सामने नहायत ही अहम गुजारिशात करना चाहना हज़रात अज दी ए अज़ीम शान इस्तेहकामे पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस 53 तहसील जड़ा वाला फैसलाबाद के अंदर एक कॉन्फ्रेंस इनेकाद पजीरे हजरात पाकिस्तान दे इस्तेहकाम वास्ते हर सच्चे पाकिस्तानी और मुसलमान की ख्वाहिश है पाकिस्तान मजबूत हो जाए पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम आ जाए पाकिस्तान की अदलिया मजबूत हो जाए पाकिस्तान दे तमाम अदारे मजबूत हो जान हजरात अगर पाकिस्तान दे अंदर इस्तेहकाम चाहते हो अगर पाकिस्तान दे अदारियां नू मजबूत करना चाहते हो अदालत दे कल्चर नू मजबूत करना चाहते हो अगर कचहरी दे कल्चर नू मजबूत करना चाहते जे अगर अपनी सियासत नू मजबूत करना चाहते हो आओ अपने मुआशरे के अंदर नजर दौड़ाइए असी इस मुल्क के इस्तेहकाम वास्ते की कीता हजरात तवज्जो मेरी तरफ करना ए अल्लाह ताला दी रहमत ए बारिश इंशाल्लाह ए तुहाडे हौसलियां नू कमजोर नहीं करेगी इंशाल्लाह हौसलियां नू कमजोर ओ इंशाल्लाह तुहाडे हौसले कमजोर होने वाले असी इंशाल्लाह पाकिस्तान नू मजबूत करने ए ते पानी दे कतरे ने इंशाल्लाह खून भी बहाड़ा पिया पाकिस्तान नू मजबूत करोगे इंशाल्लाह हजरात आइए तवज्जो करना गौर करना मैं जिस बाप का तज़किरा करना चाहना और जिस माशरे के अंदर शिरक नू सवाब समझ के कीता जाए ओ माशरा इस्तेहकाम हासिल नहीं कर सकता जिस काम के अंदर बिदत नू सुन्नत समझ के कीता जाए ओ माशरा मजबूत नहीं होया करता जिस काम के अंदर जिस माशरे के अंदर हजरात कतल
قتل اج کیتا جائے جویں جناب خوپانی بہایا جم دے او معاشرہ مضبوط نہیں ہویا کردا جس معاشرے دے اندر شراب پانی سمجھ کے پیتی جائے او معاشرہ مضبوط نہیں ہویا کردا جس معاشرے دے اندر سودی کاروبار نو فروغ دتا جائے او معاشرہ مضبوط نہیں ہویا کردا جس معاشرے دے اندر موسیقی ثواب سمجھ کے سنیا دے اس معاشرے نو مضبوطی نہیں ملیا کردی استحکام نہیں ملیا کردا جس معاشرے دے اندر والدین نو اولڈ ہاؤس دے اندر جمع کرا دتا دے او معاشرے مضبوط نہیں ہویا کردے جس معاشرے دے اندر حضرات شراب دیاں محفلاں سر عام سجن جس معاشرے دے اندر خوشی دے موقع تے کنجری نچدی نظر آئے جس معاشرے دے اندر بے پردگی سر بازار نظر آئے جس معاشرے دے اندر بے حیائی ہر جگہ تے نظر آئے جس معاشرے دے اندر میڈیا تے بیٹھے لوگ سچ نو جھوٹ کر کے وکھان جھوٹ نو سچ کر کے وکھان اور جس معاشرے دے اندر اہل حق اہل توحید نو سر عام گالیاں نکالیاں جان او معاشرے مضبوط نہیں ہویا کر دے معاشرہ استحکام او دا پکڑ دے کاما مضبوط او دو ہویا کر دیاں نے جدو اللہ دی توحید دا راج ہوندے جدو نبی پاک دی سنت دا راج ہوندے جدو سود دا خاتمہ ہوندے جدو شراب دا خاتمہ ہوندے جدو موسیقی تے مجرے دا خاتمہ ہوندے جدو غریباں یتیماں اور بیوہ عورتاں دے حقوق دا تحفظ کیتا جاندے جدو بوڑھے والدین دی عزت تے احترام کیتا جاندے اودو معاشرے مضبوط ہویا کردے نے حضرات اس طرح دے حالات جس طرح دے حالات اج ملک پاکستان دے اندر پیدا ہو چکے نے افرا تفری دا حضرات آئیے توجہ کرنا افرا تفری دا عالم ہے اللہ اکبر اللہ ہر بندہ جناب پریشان ہے کیڑے پاسے جائیے لیڈر اپنی جگہ تے لڑدے پے نے اینکر اپنی جگہ تے لڑدے پے نے مذہبی جماعتاں اپنی جگہ تے لڑدے پے نے سیاسی جماعتاں اپنی جگہ تے لڑدیاں پیاں نے آگے خار کیجئے اور جس معاشرے دے اندر چور دا استقبال کیتا دے جس معاشرے دے اندر چوری کرن والے نو پروٹوکول دتا دے جس معاشرے دے اندر حضرات لوگاں دیاں عزتاں تے ڈاکو نو تحفظ دتا دے جس معاشرے دے اندر اور چوری تے ڈکیٹی کرن والے نو نب تیز ترا سمجھیا دے او معاشرے مضبوط نہیں ہوا کر دے معاشرے کیویں مضبوط ہوندے نے آئیے میں دساں قرآن پاک دے اندروں میرے پیغمبر دی آن تو پہلا اج تو 1400 سال پہلا کو معاشرے انج دی ہو چکے سن شرک عام سی بدعات عام سی رسم و رواج عام سی خرافات عام سی اور شرک اس قدر عام سی کہ بیت اللہ دے اندر 360 بتاں نو رکھ کے او دی پوجا کیتی جاندی سی بیت اللہ دا طواف ننگیاں ہو کر کے کیتا جاندا سی میرے پیغمبر نے اس دور دے اندر ایسے خلاف دے اندر معاشرے نو کیویں مضبوط کیتا اج دے رات میں قرآن پاک دے چار مقامات پڑھنا چاہنا ماشاءاللہ توجہ ہے نا جنہاں دی چو توجہ ہاتھ کھڑے کرو ماشاءاللہ ساریاں دی توجہ ہے بارش تو ڈرو گے تے نہیں انشاءاللہ چھڑ کے جاؤ گے تے نہیں اللہ کو اکبر اللہ تسی اللہ دی آئیے خراب توجہ کرنا غور کرنا میرے پیغمبر نے معاشرے نو کیویں مضبوط کیتا اللہ نے قرآن نادل کیتا حبیب کبریا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ اتنا بڑا اجتماع ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا سونا تے پیارا نام آئے اللہ کی قسم درود پاک دی چھال لائے بہار بن جائے اللہ کو اکبر اللہ حبیب کبریا جناب محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام سلام دے سینہ پاک سے قرآن پاک نادل کیتا اللہ فرماتے ہیں
ادھر میرے بل ویکھنا خالقکم من نفس واحدہ خالقکم من نفس واحدہ وبس منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا اللہ ترجمہ سماعت کرنا امام پاتا کرنا فرمایا اے کائنات دے لوگو یا ایوہ الناس یہ دی اندر دنیا کائنات دے تمام لوگ آگئے چھوٹے بھی آگئے بڑے بھی آگئے امیر بھی آگئے غریب بھی آگئے فرمایا یا ایوہ الناس سستقو ربکم اللذی خالقکم من نفس واحدہ اے کائنات دے لوگو ڈر جو رب دیکھو لو جن نے توانو ایک جام دے اندر پیدا کیتا ایک جام دندروں پیدا کیتا اللہ ساڑی ابتدا ایک اللہ کو اکبر اللہ تھی قسم کامیابی بھی ایک کون دے اندر اتفاق بھی ایک کون دے اندر اتخاب بھی ایک کون دے اندر اللہ کو اکبر پاکستان دے استحکام بھی ایک کون دے اندر مسلمان دے استحکام بھی ایک کون دے اندر اللہ دے قرآن دا دوسرا مقام ہے اللہ فرماتے نہیں یا ایو خنہ اِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَأُنْثَى وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ فرمایا اے کائنات دے لوگ یا ایوہ الناس ادھر میرے ول ویکھنا یا ایوہ الناس اللہ فرماتے ہیں اے کائنات دے لوگ ایدے اندر جٹ بھی آ گئے بٹ بھی آ گئے ارائی بھی آ گئے وائن بھی آگئے یا ایوہ الناس ایتی اندر امان بھی آگئے خان بھی آگئے ایتی اندر راج پوت بھی آگئے ایتی اندر جناب دیگر قوم غفاری بھی آگئے انصاری بھی آگئے رحمانی بھی آگئے اللہ سونیاں سادے لوگیاں لوگاں اکٹھا کر کے کی گینا چاندے دے فرمایا انا خلقناکم من ذکرم انسا فرمایا کہنا آپ دے لوگو تو نوسی ایک جوڑے جندروں پیدا کیتے پھر تواڈے خاندان بنا دیتے پھر تواڈے قبیلے بنا دیتے اللہ کا دیوا ستے فرمایا واکم با الی تعارف اجڑے جٹ بنائے نے اجڑے بٹ بنائے نے اجڑے ارائی بنائے نے اجڑے بائی بنائے نے اجڑے خان بنائے نے اجڑے اوان بنائے نے اجڑے غفاری تے انصاری تے رحمانی بنائے نے اللہ سونیا کا دیوا ستے فرمایا میریاں مرضیاں میں کسے نو جناب دری پیدا کر دیواں میں کسے نو امیر پیدا کر دیماں میں کسے نو بڑے گھر دے اندر پیدا کر دیماں میں کسے نو چھوٹے گھر دے اندر پیدا کر دیماں اصلیت تہاڈی کوئے اللہ اکبر اے رب دیاں مردیاں نے جو مردی پیدا کر دے یاد ہے شیخ سید الفطر رحمت اللہ علیہ فرماتے نے نہ ساڈی دنیا کو جیے نہ ساڈی دنیا سونی ہے نہ ساڈے چہرے ہستے نے نہ ہر ایک صورت رونی ہے اے پنڈ دکھان دی سرتیں چاہ و جس ٹونی ہے اس ٹونی ہے پہ بندہ پاویں کچھ کرے جو گونی ہے سو گونی ہے وہ کتے کما تو چھٹی مل دی نہیں کئی وچ خوشیاں دے اٹے نے واہ مولا توں اپنیاں قدرتاں دے کیا سونے نقشے کٹے نے ہے ایک ہی والی انگوراں دی او کڈ میٹھے نے کچھ کھٹے نے
हाथ लाया मेले बोवण कई कई खुंदे ते तो काले ने कई माडे गोए नसीबां दे कई बोते ई कर्मा वाले ने किते सोना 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 है किते कन्ना विच ना वाले ने कईयां लस्सी पीण नू मिलदी नहीं कईयां कुत्ते दुद्दी पाले ने ओ किते अगले डंग लई जुड़दी नहीं कई दिन दे फिर दे छटे ने वाह मौला तू अपनियां कुदरतां दे क्या सोने नक्शे कटे ने है इको ई वाली अंगूरां दी कुछ मिठे ने कुछ खट्टे ने अल्लाह दा कुरान की लान करे फरमाया औसो बिल्लगी मिन शैतान वजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮਾਸ਼ਰੇ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਅੱਲਾਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ ਯਾਦ ਕਰੋ ਉਹ ਵੇਲਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੜਨ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਖੂਨ ਬਖਾਨ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਤੇ ਜਾਨੀ ਵੈਰੀ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਆਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਆ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਭਾਈ ਭਾਈ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਚੌਥਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇੰਨਾ ਮਲ ਮੁਮਿਨੂਨ ਇਖਵਾ ਅਸਲੀ ਹੁਲ ਬੈਨਾ ਖਵੈ ਕਮੇ ਵਤਕੁਲਲਾ ਲਅਲਕੁਮ ਤੁਰਖਮੂਨ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਕੋ ਮੋਮਨ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੇ ਮੋਮਨ ਸਾਰੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੇ ਜਰਾ ਗੱਜ ਕੇ ਬੋਲੋ ਮੋਮਨ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇਨਮਲ ਮੁਮਿਨੂਨਾ ਇਖਵਾ ਅਸਲੀ ਖੂ ਬੈਨਾ ਅਖਵੈਕਮ ਜੇ ਬੜਾ ਲੜ ਪੈਣ ਤੇ ਨਾ ਦੀ ਸੁਲਾ ਕਰਾ ਦਿਆ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਲੜਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਨਾ ਦੀ ਸੁਲਾ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਵਤਕੁਲਲਾ ਲਅਲਕੁਮ ਤੁਰਖਮੂਨ ਤਾਂ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਨਾ ਦਲੋਣੇ ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਐਤਾਂ ਬਮਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰ ਐਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅਕਬਰ ਲਾ ਇੱਕ ਗੂਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਏ ਆਓ ਲੋਕੋ ਲੜਾਈਆਂ ਛੱਡ ਦਈਏ ਝਗੜੇ ਛੱਡ ਦਈਏ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਏ ਜਿਹਦੇ ਇਸਤੇਕਾਮ ਵਾਸਤੇ ਮੀਆਂ ਅਤਰ ਮਹਿਮੂਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨੂੰ ਤਰਤੀਬ ਦਿੱਤਾ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅਕਬਰ ਲਾ ਇਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 70 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਰਾ ਲੱਗਿਆ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾ ਮਤਲਬ ਖਿਆ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਨਾਰਾ ਸੁਣਿਆ ਵਹਾਬੀ ਵੀ ਆਇਆ ਦੇਵਬੰਦੀ ਵੀ ਆਇਆ ਬਰੇਲਵੀ ਵੀ ਆਇਆ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਨਾਰਾ ਲਗਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਖਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾ ਮਤਲਬ ਖਿਆ ਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ 70 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਜਵਾਨਾਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਲੁਟਾਈਆਂ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਓਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਸਕਨੀਆਂ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਹੋਏਗਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਤੇ ਆਓ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਈਏ ਇਤਫਾਕ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਕਤ ਕਰ ਲਈਏ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਖਾਰ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਰਾਤ ਮੈਂ ਚਾਰ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਪੜੀਆਂ ਹੁਣ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨੇ ਆਲੀ ਸ਼ਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਹਬੀਬੇ ਕਿਬਰੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ
सल्लल्लाहु अलैहि इंज नहीं नबी पाक दा नाम है मोहब्बत ते प्यार ना दुरूद पाक पढ़ो गमी आ गई है हबीबे किब्रिया जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है आगे तवज्जो कीजिए किस पैगंबर दा नाम है वाना शाख तू दी साहब तवज्जो करना शाख साहब तवज्जो करना किस पैगंबर दा नाम है अल्लाह हु अकबर अल्लाह जिन्ना ते बारे मैं ते मोहब्बत ते प्यार नाल कहंदा फिरना ताका दी शान वाले आ फलकां पे जान वाले आ ताका दी शान वाले आ फलकां ते जान वाले आ शान तेरी बल्ले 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 कहो सुभान अल्लाह माशाल्लाह तुहाडी आवाज जड़ा वाले तक ते जानी चाहिए रा गड के को सुभान अल्लाह हले तक टेसियां स्टाफ ते गई एक मर्तबा फिर को सुभान अल्लाह अठाई मोड़ ते गई जरा गड के को सुभान अल्लाह तागा दीशन वाले आ फलकां ते जान वाले आ शान तेरी बल्ले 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 शान तेरी बल्ले बल्ले रब भी सलाम खले शान तेरी बल्ले बल्ले रब भी सलाम खले दुश्मन आपदे पैरा थले चादरां विछण वाले आ पलकां ते जान वाले आ तागा दी शान वाले आ पलकां ते जान वाले आ और तदकरे ने आम तेरे आम तेरे आम तेरे तदकरे ने आम तेरे हों ते सुबह शाम तेरे तदकरे ने आम तेरे हों ते सुबह शाम तेरे बादशाह गुलाम तेरे बकरियां चरण वाले हलकां ते जान वाले आ आगे ग्रात नबी पाक दा फरमान पेश करके अपनी बाप नू खत्म करा रहमत ते कायनात हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने फरमाया इधर मेरे वल वेखना अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम मुसलमान मुसलमान दा भाई है कुरान पाक ने किया मोमन मोमन दा भाई है मेरे पैगंबर ने प्याग मेरे पैगंबर ने फरमाया मुसलमान मुसलमान दा भाई है अल्लाह हु अकबर अल्लाह सोणिया मुसलमान मुसलमान दा किवें भाई है नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम फरमांदे ने अल्लाह यतनी मुग मुसलमान मुसलमान दा भाई है मुसलमान मुसलमान ते जुल्म करदा मुसलमान मुसलमान ते जुल्म करदा पाकिस्तान दे अंदर जुल्म ते नहीं हो रहा क्यों जी कोई नहीं हो रहा साढ़े किथे जुल्म हो रही है अल्लाह हु अकबर अल्लाह माशाल्लाह मौलाना नईम रहमान साहब शेखुपुरी आगे आइए तवज्जो कीजिए मैं बात खत्म कर लगा अल्लाह हु अकबर अल्लाह साडे माशरे दे अंदर जुल्म ते कोई नहीं अल्लाह जुल्म हो रही है सरे आम हो रही है दुकान ते हो रही है बाजार दे अंदर हो रही है फैक्ट्री दे अंदर हो रही है कारखाने दे अंदर हो रही है रात जो फरूट दी रेड़ी ते हो रही है और मैं सब्जी फरोश जुल्म कर रही है केड़ी केड़ी जगह दसा पाकिस्तान की कचहरी दे अंदर मुसलमान मुसलमान ते जुल्म कर रही है पाकिस्तान ते थाने दे अंदर मुसलमान मुसलमान ते जुल्म कर रही है जेको मेडिकल स्टोर ते बैठे मुसलमान मुसलमान ते जुल्म कर रही है ओ एक नंबर मेडिसिन दे ते बजाए सात नंबर देके एक खान वाला एक मर्द दा शिकार है मेडिसिन खान तो बाद सत्ता मर्दां दा शिकार हो जांदे ओ बीमारी बढ़ाई जा रही है मुसलमान ते जुल्म हुंदा पे ओ जिस माशरे दे अंदर जुल्म होए उस माशरे दे अंदर इस्तेकाम आ सकदा नहीं आ सकदा उत्थे इस्तेकाम आंदा है जिथे हमदर्दी होए जिथे साथ होए जिथे खैर खाई होए और जिथे खैरत
حیات مر جائے جتھے حیا مر جائے جتھے احساس ختم ہو جائے اس معاشرے دا استحکام ختم ہو جایا کر دے او قوماں رل جایا کر دیاں نے ذلیل ہو جایا کر دیاں نے اللہ کو اکبر اللہ ساڈی تے حالت تے ہو چکی ہے اللہ کو اکبر اللہ ساڈی کفیت تے ہو چکی ہے نام درندوں سے ناگوانوں سے ڈر لگتا نہ درندوں سے نہ دیوانوں سے ڈر لگتا ہے کیا عالم ہے کہ انسانوں کو انسانوں سے ڈر لگتا ہے کسی کی عزت نفسی نہ خفوس نگی اپنے ہی نگہبانوں سے ڈر لگتا ہے خون ریزی کا عالم یہ مسلمانوں کو مسلمانوں سے ڈر لگتا ہے نبی پاک نے فرمایا المسلم اخو المسلم نے لا یظلمہ ولا یخذلہ نبی پاک فرماتے ہیں مسلمان مسلمان تے ظلم نہیں کردا نہ مسلمان نو ذلیل کردا ہے ولا یحقر رحمت تے کائنات فرماتے ہیں مسلمان مسلمان نو حقیر سمجھدا آخری گل میرا سلام نبی پاک نے فرمایا مسلمان مسلمان دا بھائی ہے تے مسلمان مسلمان نو حقیر سمجھدا بولو ساڈے معاشرے دے اندر تے سارا کچھ اپنے آپ نو ہی سمجھیا جا رہی ہے جی میں ہی سب کچھ ہاں کسے دا تذکرہ کر کے ویکھ لو اے وی گندا اے وی گندا اے وی برا اے وی برا اللہ اکبر اللہ اپنی غلطیوں کو پسے پشت ڈال کر ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے اللہ تعالی سانو اپنے اعمال درست کرم دی توفیق عطا فرمائے سانو کٹھیاں کھون دی توفیق عطا فرمائے آو محمدی پلیٹ فارم تے کٹھے ہو جو اسلام دے چنڈے دے تلے کٹھے ہو جو ظلم چھوڑ دیو رسوا کرنا چھوڑ دیو حقیر سمجھنا چھوڑ دیو انشاءاللہ معاشرہ مضبوط ہو جائے گا اس معاشرے نو مضبوط کرن واسطے انشاءاللہ آن والے علماء کرام تفصیل نال بیان کرن گے اللہ تعالی میں جو بیان کیتا میرے سمے سب نو عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے آخر دعوی یا الحمدللہ رب العالمین